अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिर। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है, एक तरफ तो पाकिस्तान में सियासी गहमा गहमी है, जो कुछ पाकिस्तान में चल रहा है कि खान साहब असम्बलियां तोड़ रहे हैं, इंपोर्टेड को इत्तेहादी ब्लैकमेल कर रहे हैं, मैशत दिवालिया हो चुकी है। दूसरी तरफ अब हालात बॉर्डर पर उससे ज्यादा मंदे हो चुके हैं कि अफगानिस्तान की फोर्सेस की जानब से, तालिबान की जानब से मुसलसल पाकिस्तान पर गोलाबारी की जा रही है, हमले किए जा रहे हैं। दर्जनों पाकिस्तानी आज के दिन में जख्मी हो चुके हैं। चमन के अंदर एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, बलूचिस्तान के अस्पतालों के अंदर भी एमरजेंसी नाफिज हो चुकी है, और इसके अलावा अमरीकी फौजी जर्नल GHQ पहुंच चुके हैं। ये सारा मामला क्या है, क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। देखिए जी, एक तरफ इमरान खान को नायल करने की तैयारी हो रही है, निशाने इबरत बनाने की तैयारी हो रही है कि वो बोलता है, और आज भी खान साहब ने यूनिवर्सिटी से खिताब किया है, उसमें उन्होंने बड़ा वाज़िया कर दिया। उन्होंने कहा जनरल बाजवा ने बड़ा जुल्म किया कौम पे, और मुशर्रफ की तरह NRO 2 दे दिया, और सारे ही NRO 2 की गंगा में धुल कर पाक हो गए। मरियम भी, वो शहबाज शरीफ के बेटे भी जो लेक्चर देते हैं आकर हमें, वो भी उन्होंने कहा कि जरदारी की बहन भी, जरदारी भी, सारे ही जनरल बाजवा के NRO 2 के अंदर धुल गए और पाक साफ हो गए। दूसरी तरफ वो बेचारे आजम सवाती साहब हैं, बलूचिस्तान का चक्कर उन्होंने लगाया, सिंध का चक्कर उन्होंने लगाया, और आज उन्हें इस्लामाबाद वापस लाया गया सखर से कि आपके सारे केसेस जो हैं वो इस्लामाबाद में होंगे, और उनसे आने के पहले, उनसे उनकी समाज से पहले ही जज तब्दील कर दिया गया, और जज तब्दील करने के बाद अब जनाब आजम सवाती को अगले 14 दिन के लिए मजीद रिमांड पर भेज दिया गया है। एक तरफ दो स्टोरियां हैं ना, पैरेलल चल रही हैं। एक तरफ आपके शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे सुलेमान शहबाज, 14 दिन के लिए उनको जमानत मिल गई, हिफाजती जमानत। एक तरफ आजम सवाती है, साबिक आर्मी चीफ पे तनकीद की थी, जो रिटायर भी हो चुके हैं, और उनको पिछले इतने दिनों से जेर हिरासत रखा हुआ है, निशाने इबरत बनाया जा रहा है, और मजीद 14 दिन के लिए उनको जेल में भेज दिया गया है। और फिर क्या होता है, खान साहब के खिलाफ भी अब उनको सजा सुनाने के लिए और असेंबलियां तोड़ने से पहले ब्लैकमेल करने के लिए उनको, और वो भी तैयारी की जा रही है। हबीब अकरम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, अब से कुछ देर पहले मैं उनको सुन रहा था, वो कहते हैं ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक भोंडा सा केस लगा है करैक्टर असैसिनेशन करने के लिए, टैरियान वाला, कहते हैं ये अजीब बात है। यानी टैरियान अगर इमरान खान की बेटी है, टैरियान आए पाकिस्तान, वीजा ले पाकिस्तान आए और केस कर दे, कहे कि इमरान खान मेरा फादर है, मेरा बाप है, ये मुझे बेटी मान नहीं रहा, मुझे हक चाहिए, मुझे अदालत में आके केस करे। टैरियान की वालदा जो कि फौत हो चुकी हैं, वो आती पाकिस्तान में केस कर देती, या जो इमरान खान के दो साहबजादे हैं वो आके रजू करे अदालतों से और बताएं कि टैरियान हमारी बहन है, या इमरान खान की एक्स वाइफ जमाइमा, जिनके पास दोनों बेटे हैं इमरान खान के, वो आकर केस कर दें। लिहाजा जब इमरान खान की फैमिली में, रिश्तेदारों में जिनके साथ उनका ताल्लुक है, उनमें से कोई आके नहीं कह रहा, उनको एतराज नहीं है, और ऐसा कोई दावा भी किसी की जानब से नहीं किया गया, ना इमरान खान की जानब से किया गया है, और ना शरई तौर पे इस तरह से कोई खड़ा हुआ है या कोई मसला पैदा हुआ है, तो फिर ये क्यों ये सारा कुछ किया जा रहा है कि 20 दिसंबर को केस भी इस हवाले से सुना जा रहा है, और केस लग भी चुका है। ये साफ तौर पे हबीब अकरम साहब कहते हैं, पैगाम दिया जा रहा है खान को कि अगर तुमने असेंबलियां तोड़ी तो तुम्हें सजा सुनाई जाएगी। यानी ये सिर्फ और सिर्फ ब्लैकमेल करने के लिए ये सारा ड्रामा हो रहा है। और जो कप्तान मुसलसल आज भी उन्होंने की तनकीद जनरल बाजवा पे, तो उनको ब्लैकमेल करने के लिए कि अगर तुम नाम लोगे रजीम चेंज के किरदारों के, तो तुम्हारे साथ ये किया जाएगा। यानी ये है अंदरूनी सूरत हाल कि एक तरफ तमाम चोर, सर्टिफाइड चोर जिन्होंने लूटा है, बेदर्दी से लूटा है और इतने पैसे बनाए हैं, और अरबों खरबों की प्रॉपर्टीज हैं दुनिया भर में, और उन्होंने लूटा है, उनके केसेस माफ, अय्याशियां, और अय्याशियां नहीं, मुसल्लत हैं वो हम पे, वो दूध के धुले हुए, और वो मुसल्लत है, वो हुकूमत कर रहे हैं। और एक तरफ एक शख्स को ब्लैकमेल करने के लिए, उसकी जबान बंद रखने के लिए तरह तरह के उस पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं। और फिर मैशत का जो हाल है वो तो आप अच्छी तरह जानते हैं ना, वो तो बताने की जरूरत नहीं है, जो पाकिस्तान के अंदर है वो तो अच्छी तरह जानते हैं यहाँ पे क्या उनके साथ हो रहा है। अच्छा, ये है अंदरूनी हालात, और दूसरी तरफ बैरूनी हालात जरा आप देख लीजिए। 2 दिन पहले अफगानिस्तान के तालिबान की जानब से, अफगान फोर्सेस की जानब से चमन में पाकिस्तान पर हमला किया गया,
پاکستان بارڈر پر کچھ مرمت کر رہا ہے تو ان کو اس پہ اعتراض ہے، لہٰذا انہوں نے پاکستان پر دھاوا بول دیا. 6 پاکستانی شہید ہو گئے. بڑی ایک عجیب بات تھی کہ طالبان جو کہتے تھے کہ ہماری سرزمین آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، انہوں نے حملہ کر دیا، دھاوا بول دیا. اور بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ پاکستان سے بہت ساری چیزیں غیر قانونی طور پہ سمگل ہو کے وہاں جاتی ہیں، خاص طور پہ ڈالر، وہ پاکستان نے پابندی لگائی، اور وہاں سے بہت ساری ممنوعہ چیزیں سمگل ہو کے یہاں پہ آتی ہیں. جب وہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کی تو اکانومی ان چیزوں پہ چلتی ہے، تو پھر وہ اعتراض کرتے ہیں. اچھا آج پھر کیا ہوا؟ چمن کے اندر اور 2 مختلف جو سیکٹر ہیں وہاں سے افغان فورسز کی جانب سے پاکستان پر حملہ کیا گیا. مسلسل گولے فائر کیے گئے، شیل فائر کیے گئے، اور ہیوی گولہ بارود یعنی معمولی لیول کی فائرنگ نہیں تھی. 15 کے قریب خواتین اور بچوں سمیت اس وقت چمن کے اندر سویلین عام پاکستانی شہری زخمی ہو چکے ہیں. اور پاک فوج کی جانب سے، لیبیز کی جانب سے، اور جو ڈی سی ہیں چمن کے ان کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے کہ چمن کے ہسپتالوں کے اندر اس وقت ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. اور یہ بھی بتایا گیا ہے کچھ ذرائع کی جانب سے، پاک فوج کے ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ افغانستان کے اندر جہاں سے جن چوکیوں پر حملہ ہو رہا ہے ان 4 چوکیوں کو پھر پاکستان کی جانب سے بھی نشانہ بنایا گیا ہے، جوابی وار کیے گئے ہیں. یعنی یہاں سے جوابی حملے ہو رہے ہیں، وہاں سے بھی حملے ہو رہے ہیں. یہاں پاکستانی شہید بھی ہو رہے ہیں، زخمی بھی ہو رہے ہیں. آج بھی 2 شاید شہید ہوئے ہیں، 15 کے قریب ابھی تک زخمی ہو چکے ہیں، اور صورتحال اس وقت نارمل نہیں ہے. اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ بلوچستان کے بھی مختلف ہسپتالوں کے اندر ایمرجنسی اس وقت نافذ ہو چکی ہے. یعنی حالات کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں اس وقت پاکستان اور افغانستان کے مابین. یہ صورتحال بنی ہوئی ہے. پھر جناب بھتہ، یہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ آ چکے ہیں افغانستان سے پاکستان کے اندر، وہ مختلف سیاستدانوں کے گھروں پر دستی بم پھینک رہے ہیں، مختلف وزراء کے گھروں پر وہ دستی بم پھینک رہے ہیں. سیاستدانوں اور جو بزنس مین ہیں، تاجر ہیں، ان کو بھتے کی جو ہے وہ خط دیے جاتے ہیں کہ اتنا بھتہ دو تو تم اس علاقے میں کاروبار کر سکتے ہو، ورنہ تم نہیں کر سکتے. اب صورتحال اس طرح کی ہو چکی ہے کہ پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے افغانستان، جو یہ کے پی کے اندر خیبر پختونخوا، وہ بے بس ہو چکی ہے، کیونکہ ان کے اپنے جو وزیر ہیں ان کے گھروں میں بم گرتے ہیں، دستی بم پھینکے جاتے ہیں. اور اب مجبور ہو کے پی کے جو تاجر ہیں انہوں نے سیکٹر کمانڈر، کور کمانڈر پشاور کو خط لکھے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے لاہور زمان پارک میں عمران خان صاحب کو خط لکھے ہیں کہ یہ ہاتھ بندھے ہوئے حضور، ان کے ساتھ نپٹے، آپ کی حکومت ہے. اب حکومت بھی ناکام ہے، ریاست بھی ناکام ہے، اور وہاں وہ طالبان جن کی ہم بڑی فیور کرتے تھے، جو ہمارے فیورٹ تھے، اور جن افغانیوں کو ہم آج بھی ملک میں لاکھوں افغانیوں کو پال رہے ہیں، جو امریکہ نکلا اور ساری جو ٹاکس ہو رہی تھی اس کے اندر تو سارا پاکستان کی وہ تھی، انوالومنٹ تھی، چاہے قطر کے اندر ہوں چاہے جدھر بھی ہوں، یعنی پاکستان نے فلی ان کو سپورٹ کیا. اور آج صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ وہ افغان طالبان جنہوں نے دنیا میں، جن کو کسی ملک نے بھی ایکسیپٹ نہیں کیا ہوا، وہ ہمارے بندے مار رہے ہیں، ہم پر وہ حملے کر رہے ہیں. یعنی اور وہاں ٹی ٹی پی جن کو افغان طالبان ہی سپورٹ کرتے ہیں وہ واپس آ چکے ہیں، انہوں نے الگ سے ٹیرر پھیلایا ہوا ہے اور لوگوں کے گھروں میں بھتے کی وہ پرچیاں بھیج رہے ہیں، بم پھینک رہے ہیں. یہ ریاست کے مسائل یہ ہیں جو ابھی ویڈیو کے بعد میں نے ڈسکس ابھی کیے ہیں. ریاست نے ملک کو سیکیور کرنا ہے، اس دہشت گردی کو روکنا ہے اور ان حملوں کو روکنا ہے، لیکن یہاں ریاست کے الگ ہی پرائرٹیز ہیں. امریکی سینٹ کام کے جنرل ایرک کوریلا وہ جی ایچ کیو پہنچے ہیں، ان کو گارڈ آف آنر بھی دیا گیا ہے، پھول بھی ان کی جانب سے چڑھائے گئے ہیں، اور وہ بارڈر پر بھی جائیں گے اور سارا جائزہ لیں گے. اور اس وقت یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، اس وقت امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے تیار ہے. یعنی یہ ایک بہت ہی، مجھے تو کوئی پتہ نہیں کہ یہ کیا گیم لگتی ہے کہ اچانک وہاں سے حملے شروع ہونا، امریکی جنرل کا جی ایچ کیو پہنچ جانا، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم دہشت گردی میں آپ کا ساتھ بھی دیں گے. حالانکہ یہ ساری کی ساری دہشت گردی جو پھیلائی ہوئی ہے وہ ہے ہی امریکہ کی، اور سارے کے سارے قصور ہم استعمال ہوئے، امریکہ نے ہمیں استعمال کیا، اور اب امریکہ ہمیں مزید استعمال کرے گا کہ دیکھیں جی ہم تو آپ کی مدد کر رہے ہیں، ہم تو آپ کو وہ دہشت گردی سے نکال رہے ہیں. اور پھر پتہ نہیں کیا اس خطے میں کھیل کھیلا جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن ریاست کے مسائل سیکیور کرنا پاکستانیوں کو، وہاں سے مودی بڑھ کے لگاتا ہے کہ ہم پاکستان سے آزاد کشمیر بھی لیں گے، گلگت بلتستان بھی لیں گے، یہاں سے افغانستان کے طالبانوں نے ہماری ناک میں دم کیا ہوا ہے، وہاں بلوچستان کے اندر مسائل ہیں، کے پی کے اندر مسائل ہیں. تو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان مسائل کا حل کرے، نہ کہ یہاں جو نئے پنگے کھلے ہوئے ہیں NRO2 دیے جاتے ہیں، سیاست کے اندر انوالومنٹ کی جاتی ہے، 50-50 پرچے ہو جاتے ہیں، ان کی طرف توجہ دے. خدا کے لیے اس ملک کو بچائیں. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ